سب لوگوں کو آداب. پروگرام شروع کرنے سے پہلے میں آل پاکستان میوزک کانفرنس کراچی کے جتنے ممبران ہیں اسپیشلی آئلہ جی کو میں یہ مبارکباد دوں گا کہ یہ 15واں سال بڑی ہی خوبصورتی سے آپ لوگوں نے اس کا اہتمام کیا. تینوں دن ہی بہت اچھا گانا بجانا ہوا ماشاءاللہ. سب لوگوں نے اپنی جو کنٹریبیوشن تھی وہ بڑے خوبصورتی سے دی. تو راگ بہت اچھا بجائے, ہمارے پال صاحب یہاں بیٹھے ہیں کل بہت اچھا ستار بجایا, اور گانا بڑا زبردست, بڑا مزیدار, بڑا اچھا سر میں اور ایک تاثر. اور یہ میرے توراب بھائی, چھوٹے بھتیجے بھانجے جو بھی کہیں گے آپ, شروز بھی کہتے ہیں, اور ہمارے دوسری ایک آرگنائزیشن جو کلاسیکل میوزک کو بہت پروموٹ کر رہی ہے, تہذیب فاؤنڈیشن سے تعلق شریف امام صاحب, اور میرے جو فنکار بھائی ہیں سارے, بشیر خان صاحب. خان صاحب ادھر آ جائیے, بشیر خان صاحب یہ لے لیں, چلے گئے جی. میں تو اس دن تک ڈر گیا ہوں. ابھی میں بیک اسٹیج پہ ایک بات کر رہا تھا کمر بھائی سے, سوری کرم عباس صاحب سے, وہ کہتے ہیں گل سمجھ آ گئی ہے کہ آرٹسٹ جتنے بھی آج اس وقت ہمیں جو فنکار لوگ ہیں, ہمیں آپ لوگوں کی جو سننے والوں کی تو ضرورت ہے, اور وہ آپ لوگ پورا کر رہے ہیں. ایمان صاحب, آئلہ جی, اس کو بند کر رہے ہیں. ہمیں آرٹسٹوں پہ یہ لازمی ایک فرض ہے کہ ایک دوسرے کو سننا. یہ تھوڑی سی اس میں کمی آ گئی ہے, بہت کمی آ گئی ہے, اور میرا خیال میں ہمارے جوانی یا بچپنے کے دور میں مجھے یاد ہے کہ سب بڑے بڑے آرٹسٹ ایک دوسرے کو سنتے تھے. ایون وہ ایک دوسرے کو اس طرح سے دوستی نہیں بھی تھی, لیکن سننے ضرور جاتے تھے, کیونکہ ان کی پرسنلی کوئی اس میں کوئی ایسا نہیں تھا کہ کسی کو ہرٹ کرنا ہے, کام کے کام کا, اور اسے کام بڑا اچھا ہوا اس زمانے میں. تو یہ ہم آرٹسٹوں پہ ایک فرض ہے کہ ہم ایک دوسرے کو بیٹھ کے سنیں اور اپریشیٹ کریں اور کرٹیسزم بھی کریں. کرٹیسزم بھی بڑا ضروری ہے خان صاحب. تو مجھے بڑا اچھا لگا, اور کراچی اسپیشلی پچھلے کچھ سالوں میں کراچی میں بڑے اچھے پروگرام ہو رہے ہیں, جو انتظامیہ آپ لوگوں کی, اور آرٹسٹ ماشاء اللہ میں دیکھ رہا ہوں بہت سارے ستار پلیئر بیٹھے ہیں, مجھے اس دیکھ کے بڑی خوشی ہو رہی ہے. تو بس یہی ایک انشاءاللہ اسی طرح آپ لوگ اس کو جاری رکھیں, اور جو ہماری جو ہم ہمارا فرض ہے ایز اے فنکار آرٹسٹ, کنٹریبیوشن جو ہم کر سکتے ہوں گے وہ ضرور کریں گے, ضرور کریں گے, نہیں کرنا ہی ہے ہمیں, تو کام کرنا ہی کرنا ہے. اور انشاءاللہ اللہ اسی طرح ہمارے اس میوزک کو, ہمارے جیسے کہہ لیں اس کنٹری کو, اس میں سر اور لے کا جو فضا ہے اس میں اور ترقی دے, اور اس سے بہت سارے مسئلے خود ہی حل ہو جائیں گے. اور بس یہی اور پتہ نہیں آج کل جس کے ہاتھ میں مائک آتا ہے چھوڑنے کو دل نہیں کرتا, اس میں بھی شامل ہو گیا. تو اب پروگرام کی طرف آتے ہیں. راگ جو میرے من میں اس وقت چل رہا ہے, راگ بھروا, شاید کچھ لوگوں کے لیے یہ نام آشنا نہ ہو کہ زیادہ اس کو گایا بجایا نہیں جاتا. میں آپ کو ایک آپشن بھی دے دیتا ہوں ساتھ میں, دیش میں کر بجے اگر آپ کا موڈ ہو, لیکن بعد میں ایکچولی دیش بعد میں کر لیں گے, میں اپنی آپشن واپس لے لوں. تو راگ بھروا پہلے الاپ جوڑ جھالا
मेरा शहबाज भाई को रेस्ट भी मिल जाएगा और उसके बाद फिर लंबे तीन ताल और फिर बराबर भी तीन ताल और दुरुस्त भी तीन ताल, क्योंकि ये राग बहुत बड़ा है तो इसमें मैं खतरा नहीं मोल लूंगा कोई ऐसी ताल शुरू कर दूंगा कि मैं दोनों में फंस जाऊं। तो आप लोगों की इजाजत के साथ राग बर्बाद। Thank you.
जी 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 ठीक है। अच्छा एक छोटा सा ट्रिब्यूट आपके लिए हाजरीन की तरफ से आया है, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं यहाँ आप क्योंकि जिस तवज्जो से आप सब सुन रहे हैं और यहाँ एक ट्रिब्यूट एक शेर की शक्ल में वो है मीर तकी मीर का एक शेर दोनों असातिज़ा के लिए जो यहाँ वे लोग तुमने एक ही शोखी में खो दिए वे लोग वे उस वक्त की जबान का लफ्ज था वो की जगह वे लोग तुमने खो दिए एक ही वे लोग तुमने एक ही शोखी में खो दिए पाया था आसमान ने जिन्हें खाक छान कर ये इनके लिए बैठे हुए हम बैठे हैं यार।